अस्सलाम वालेकुम सामीन, वेलकम टू नोवेला चैनल। मैं हूँ इरम और एक इंतहाई दिलचस्प नावल के साथ नीलम का मरकज, जिसकी लिखारी हैं दीबा तबस्सुम। आप ही हमें अभी लगाने हैं, प्लीज हेल्प कर दो ना। वो एक चार्ट हाथ में पकड़े खड़ी मुल्तजी लहजे में बोली। बस कर जा गुड़िया, हर चीज की हद होती है। तुमने पूरी दीवार पर ये अजीबो गरीब इकसाम के पत्थरों के चार्ट्स लगाकर पूरे कमरे का सत्यानाश कर रखा है। साइका ने चंद तहशुदा कपड़े अलमारी में रखते हुए कहा। आपने भी तो ये बुढ़ों वाले नॉवेल्स और सफरनामे बुक शेल्फ में भर रखे हैं। हमने कुछ कहा कभी? सबके अपने अपने शौक होते हैं। खबरदार जो मेरी बुक्स को बुढ़ों वाली कहा तो। साइका ने अलमारी का पट जोर से बंद करते जारहाना अंदाज में उंगली उठाए कहा। गुड, वेरी गुड। आप हमारे दरनजफ, मरजान, जरकून, हीरे, टुर्क्वाइस, फेरोजा, मांग, याकूत, नीलम, पखराज, अकीक के बारे में कुछ भी कहें और हम आपकी कुतब की शान में एक हरफे गुस्ताखी न इस्तेमाल करें। बहुत खूब। वो चिढ़कर गोया हुई। सारे पत्थर तो तुम लगा चुकी हो, अब ये कौन सा है? साइका ने मुस्कुराहट दबाते पूछा। ये मरकत है, और खबरदार जो आपने इसके बारे में कुछ कहा तो। वो मुंह बगाड़ कर बोलती चार्ट खोलकर इस पर हाथ फेरने लगी, जहां गहरे सब्ज रंग के 2-3 पत्थर जगमगाते हुए बहुत खूबसूरत बनाए गए थे। बिलाशुबा ये आर्ट आंखों को खीरा कर रहा था। मरकत, ये कौन से पत्थर का नाम है? मैंने तो कभी नहीं सुना। वो इसके हाथ से चार्ट पकड़कर देखते गोया हुई। खैर, सुना तो आपने टुर्क्वाइस और मांग के बारे में भी नहीं था। वो शाने बेनियाजी से कहती इसके हाथ से चार्ट लेकर सामने वाली दीवार के पास आ खड़ी हुई, जहां इसी तरह के बहुत से पत्थरों के चार्ट्स लगे थे। कुछ ऑयल पेंट से बने थे तो कुछ कंप्यूटराइज्ड थे। टुर्क्वाइस फेरोजा को इंग्लिश में कहते हैं क्योंकि ये मुल्क टर्कस यानी रूम में ज्यादा पाया जाता है, और मांग याकूत को हिंदी में कहते हैं। इसमें तुम्हें पैलेस याकूत बहुत पसंद है। ये नीलगू आसमानी वाला? साइका ने चार्ट पर हाथ रखते कहा, जिसमें वही पत्थर बना था जिसका वो जिक्र कर रही थी। ये सब हमने आपको बताया था, तभी पता है, वरना पहले तो आपके इल्म में ये सब नहीं था। वो चिढ़ाने वाले अंदाज में कहती चार्ट का दीवार पर एंगल लेने लगी। अच्छा, याद तो था ना, मगर तुम्हें तो वो भी नहीं होगा। चलो बताओ, चलते हो तो चीन को चलिए। में जो चाइनीज में शुक्रिया कहना बताया था, वो कैसे कहते हैं? साइका ने मसनूई बरहमी का तासुर देते हुए कहा। शेर, वो अपनी अजली लापरवाह अंदाज में बोली। साइका का मुंह खुल गया। हमें नी हाओ, जिसके मीनिंग हेलो के हैं, वो भी पता है, और ये भी कि इब्ने इंशा ने चाइनीज के 500 अल्फाज सीखे थे अखबार पढ़ने के लिए। आप नीलम इब्रार की जहानत को डिग्रेड नहीं कर सकती। वो फर्जी कॉलर झाड़ते बोली। इतनी ही जहानत और सलाहियत है तो खुद ही लगा लो इन्हें। मैं जा रही हूँ कबाब फ्राई करने। आहल आ रहा है और उसे कबाब और तुम्हारे हाथ की चाय कितनी पसंद है, ये तो तुम जानती ही हो। प्यारी गुड़िया, साइका ने शरारत से इसकी थोड़ी पकड़कर हिलाई और मुस्कुराते हुए कमरे से निकल गई। आपी, इट्स नॉट फेयर। आपी! इसकी तमाम आवाजों को नजरअंदाज करती साइका नीचे चली आई, जहां ड्राइंग रूम से आहल की आवाज आ रही थी। साइका भी अंदर चली आई। अस्सलामुअलैकुम, इसने होले से सलाम किया तो आहल ने मुस्कुराते हुए सर को जुम्बिश दी और फिर से दादो के साथ सिलसिला कलाम जोड़ लिया। नहीं दादो, मैं नहीं गया था। ये रेड तो मुझसे सीनियर ऑफिसर्स ने की थी। मेरे इल्म में ये बात बिल्कुल नहीं थी। ग्रेड 18 और 19 के ऑफिसर्स ने मंशियात की स्मगलिंग और फरोख्त के खिलाफ आज मुख्तलिफ जगहों पर ऑपरेशन किया है, मगर 2-3 मामूली नशावरों के अलावा कोई कामयाबी हासिल नहीं हो सकी। वो रसानियत से कह रहा था। अचानक ही ख्याल आ गया, पुलिस को वैसे तुझे क्यों नहीं पता था? तू भी तो इसी इदारे का है ना? दादो ने चश्मा नाक पर टिकाते आहल को घूरा। दादो, मैं ग्रेड 17 का हूँ, और कई बार पुलिस के बड़े ऑफिसर्स ऐसी खुफिया रेड करते हैं कि इदारे के निचली पोस्ट पर मौजूद अफराद भी बेखबर होते हैं, ताकि इनकी वफादारी का भी इम्तिहान लिया जा सके। आहिल ने वजाहती जवाब दिया। हाय! दादो मुंह पर हाथ रखते हुए
نہیں میاں، تم نے کون سی بے وفائی کر دی ان افسروں کے ساتھ؟ تم بھی تو اوپر کے افسروں میں سے ہو نا۔ ان کی بات پر آہل نے بمشکل تمام اپنے منہ کے بگڑتے زاویے درست کیے۔ جی دادو، میں سینئر آفیسرز میں سے ہی ہوں، ASP آہل اسرار، مگر ابھی نیا نیا تو اپوائنٹ ہوا ہوں، اور سینئرز میں سے میرا گریڈ سب سے کم ہے، اسی لیے اور کچھ افسران کو شک تھا جونیئرز پہلے ہی ریڈ اور آپریشن کی نیوز ریلیز کر دیتے ہیں، تبھی اسے خفیہ رکھا گیا تھا۔ ایک بار پھر اس نے وضاحت دی تو کباب اور کولڈ ڈرنک ٹرے میں رکھے اندر آتی سائکا مسکرائے بنا نہ رہ سکی۔ ارے سائکا، میرے بچے بھائی کے لیے چائے لا۔ یہ انگریزی مشروب پی پی کر کیوں صحت خراب کروا رہی ہو بیچارے کی۔ وہ جیسے ہی سینٹرل ٹیبل پر ٹرے رکھ کر سیدھی ہوئی تو دادو نے نیا نکس نکال دیا۔ ڈرائنگ روم سادہ سا مگر منفرد تھا۔ ہلکے آسمانی رنگ کے صوفے جو 2 دیواروں کے ساتھ پڑے تھے، ان میں سے ایک سنگل صوفے پر آہل براجمان تھا، اور اس کے سامنے میز اور دوسری دیوار کے ساتھ دادو کا تخت تھا۔ بائیں طرف والی دیوار پر ڈیکوریشن پیسز لگے تھے۔ ڈرائنگ روم کے 2 دروازے تھے جن پر صوفوں کے رنگ سے ملتے جلتے جالی کے پردے ٹنگے تھے، جبکہ فرش پر سفید روئی سا نرم قالین بچھا تھا۔ پورے گھر میں سب سے مہنگی اور قیمتی آرائش اسی کمرے کی تھی۔ دادو، چائے بنوانی ہے تو گڑیا سے کہہ دینا، وہ ہلکے سے مسکراتے بولا۔ شاید بات بے بات مسکرانا اس کی عادت تھی۔ گھنی مونچھوں تلے باریک ہونٹ جب بھی مسکراتے آنکھیں سکڑ سی جاتی تھیں۔ بس میاں، پھر تو پی لی تم چائے، دادو نے ہاتھ اٹھاتے کہا، اور پھر تخت سے اترنے لگیں۔ میں مغرب پڑھ لوں، وقت گزرا جا رہا ہے، ہائے یہ جوڑوں کا درد۔ وہ سائکا کا ہاتھ تھامے تخت سے نیچے اتریں اور پھر اپنی چادر درست کرتی باہر گم ہو گئیں۔ سائکا، گڑیا کہاں ہے؟ دادو کے جاتے ہی وہ کباب والی پلیٹ رکھ کر تھوڑا آگے کو جھکتے رازداری سے پوچھ رہا تھا۔ اوپر ہے، اپنے پتھر لٹکانے کی کوشش کر رہی ہوگی، مجھے مدد کو کہہ رہی تھی۔ میں نے صاف انکار کر دیا، اور ہاں، تمہاری چائے بھی نہیں بننے والی آج۔ آخر میں اس نے ابرو اچکاتے بات مکمل کی، ساتھ ہی ایک پلیٹ میں 2 کباب رکھے اور چمچ لے کر دادو کے ہی تخت پر ٹانگیں پسار کر بیٹھ گئی۔ ایسے ہی نہیں بننے والی، ابھی دیکھو، 1 منٹ سے پہلے کچن میں نہ نظر آئی نا تو میں بھی ASP آہل اسرار نہیں۔ وہ ٹیشو سے ہاتھ پونچھتا، سر کو خم دیتا مسکراتے ہوئے باہر نکل گیا۔ سائکا نے سر جھٹکتے دوبارہ اپنی پلیٹ پر نظریں جما دیں۔ یہ سٹول تو بہت ہی گندا ہو رہا ہے، اس نے خود کلامی کرتے ہوئے کہا۔ اتنا بھاری، تقریباً 2.5 فٹ اونچا سٹول اٹھا کر لاتے اس کا نازک بدن تھر تھرا رہا تھا، سانس بھی پھول چکی تھی، چہرے کی رنگت میں گلابی پن نمایاں ہونے لگا۔ دفع کرو گندے کو، 2-4 ٹھی تو لگا رہے ہیں۔ اس سوچ کے تحت بمشکل تمام وہ لکڑی کے ڈنڈوں پر قدم جماتی سٹول کی سطح تک پہنچ ہی گئی۔ بغل میں دبایا چارٹ نکال کر ابھی سیدھا ہی کیا تھا کہ سٹول ہلکا سا ہلا۔ نن نہیں، درمیان میں کھڑے ہو کر اس نے توازن برقرار رکھنے کی کوشش کی، جس میں کامیاب تو ہو گئی تھی، مگر ہلکے سبز رنگ کی آنکھوں میں خوف کے سائے لہرانے لگے۔ اس نے سامنے دیکھا تو ASP آہل کی مسکراتی نظریں اس پر جمی تھیں۔ ایک لال بیگ بالکل اس کے پیر کے قریب پہنچنے کو تھا۔ آج تو ہم گئے دادو، آپ ہی بچا لو، وہ سٹول پر ہی کھڑی چیخیں مار رہی تھی۔ ہاں گڑیا، تم تو بڑی ڈرپوک واقع ہوئی ہو۔ نیلم نے ایک نظر سٹول کی سطح تک پہنچنے کی کوشش کرتے لال بیگ کو دیکھا، اور دوسری نظر کہکے لگاتے ASP آہل پر ڈالی۔ پولیس میں بھرتی ہونے کا کیا فائدہ آپ کا، جب ایک لال بیگ سے ہی اپنی گڑیا کو نہیں بچا سکتے تو؟ وہ جذباتی ہوئی۔ بچا سکتے ہیں، ضرور بچا سکتے ہیں، مگر اس کے لیے آپ کو ایک کام کرنا ہوگا۔ وہ شرارتی مسکراہٹ لیے چند قدم آگے بڑھا۔ کیا کام؟ چائے بنانی ہوگی ہمارے لیے۔ ASP آہل کا مطالبہ سنتے ہی وہ ساری بات سمجھ گئی۔ سفیدی مائل رنگت میں اب سرخیاں گھلنے لگی تھیں۔ ہم نے کب منع کیا چائے بنانے سے؟ اس کی آواز مدھم تھی اور پلکیں سجدہ ریز۔ آہل کا دل دھڑکا تھا۔ اوہو، اگر منع نہیں کیا تو فوراً گرما گرم چائے پلا دیں، اس ٹھنڈ میں شدید طلب ہو رہی ہے۔ وہ سٹول پر کوہنیاں ٹکائے پرشوق نظروں سے تکتے کہہ رہا تھا، پہلے اس کو تو ہٹائیں پلیز۔
وہ پھر سے لال بیگ کی طرف متوجہ ہو چکی تھی۔ یہ لیں، جب تک میں اس کا کام تمام کرتا ہوں آپ چائے بنا لائیں۔ وہ کاکروچ کو اس کی مونچھوں سے پکڑتے بولا اور پھر اس کا کھلا منہ دیکھ کر ہنستا ہوا کمرے سے باہر نکل گیا۔ نیلم نے بے اختیار جھرجھری لی تھی۔ آخ، برا سا منہ بناتی وہ اپنا سابقہ کام نامکمل ہی چھوڑ کر اسٹول سے اتر چکی تھی۔ اب اسے آہل کے لیے چائے بنانا تھی اور اس کی بہت سی فضول باتیں بھی سننا تھی جو اسے قطعاً پسند نہ تھی، مگر وہ جانتی تھی کہ وہ اسے کتنی پسند تھی۔ راہ آسان ہو گئی ہے، جان پہچان ہو گئی ہے، پھر پلٹ کر نگاہ نہیں آئی، تم پہ قربان ہو گئی ہے۔